السلام علیکم ویک رہے ہو تھی اپنا کرنانا چینل کے بیاں کے دبے اس پر آج ارفاد بھراواں واسطے روزانہ کی نویں ویڈیو لے کے آئی ہے ان شاء اللہ امید کرنا کہ ویڈیو تو پسند آتی ہے تھی لائک بھی کرتے ہو شیئر بھی سب سے پہلے اپنے چینل کرنا ہے سبسکرائب تو بیل آئکن کا بٹن ضرور دبانا تاکہ ساری نو ویڈیو جی تک آسانی پہنچ سکے سلسلے وار ویڈیو ہے جی منگلوار کی تاریخ آئی بنتی ہے پنجی تاریخ بروز منگل ستواں مہینہ 2023 کا ضلع تحصیل گجرات پنڈ دتیا چیچیاں وقاص آل مروف کالا کالے دی ویڈیو ہے جی مجھے نے چھے آج دی ویڈیو ہے جی ایک مائی سجرے دے باقی پانچ مجھے جڑیاں ہو دی ویڈیو بھی تو جانور ہوتے نہیں ہو تو انہوں پتا ہی ہے کوئی گبڑا کوئی پھنڈرا وہ ساری جڑیاں نے نا رلا ملا کے تے ایک پچھلی ویڈیو جی بھی ڈنگر سجرا پائے آسو تے آج بھی سجرا ہے باقی سارے بھراواں کی مہربانی محبت کا شکریہ جتھے جتھے بھرا ویڈیو ویکتے ہو کمنٹس بھی کرتے ہو لائک بھی ملک الیاس پنڈ تھنگ پٹیاں آل مقیم یونان انہاں کہا جی حاجی صاحب کالے نو میرا سلام ضرور دیو ضلع گجرات تحصیل کھاریاں پنڈ تھنگ پٹیاں ٹھیک ہے تے باقی اللہ خیر کرے سارے بھراواں دی مہربانی ہے محبت ہے بھراواں نو جتھے بھی ویڈیو ویکھ رہے ہو کمنٹس بھی کر دیو لائک بھی جانور ویکھ رہے ہیں نالے کالے دی گلاں سننی اگلی گل بات کالے کو پوچھنی آو جی کالا صاحب ویڈیو شروع کریے السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی صاحب سنو کی حال تیرا ٹھیک ٹھاک اللہ دی کرم نوازی ہے ٹھیک ہے ٹھیک ٹھاک کنے وکے نہیں جانور بھائی صاحب کو نہیں وکے ہمیں غلط بیان نہیں کریے چھ جانور نے چھ دی ویڈیو لانی ہے سجری جناب بولی چولی کٹ چڑی بچن جا کے نا بولی چولی کٹ چڑی جی بسم اللہ پڑھو جی چلو جناب بندے اپنے پنڈو لے لیا چھڑیا نے مجبوری نمائی میں 7 لاکھ دی وی 15 تاریخ دیہڑے جناب کٹ دیے اللہ دے حکم نال 15 تاریخ تک آج 23 ہے 5 تاریخ کے 15 دیہڑے آ نے صاحب ٹھیک ہے 5 تے 10 اتلے گوالیا لے جے کوئی پاس دودھ 9 سیر ساڈی 8 سیر دی گارنٹی ہوے گی ہو
دے حکم نہ گھر کئی ماجی پچھڑے مائی میری ہے بڑی لیا مالکاں پانی آر ہوگا اللہ دے حکم نال ٹھنڈا کیتے آ تھن وکھو وک تے موٹھ موٹھ اللہ دے حکم نال جڈا چوٹی دا سناپ پے جے جڈی چوٹی سونی ہے نا اللہ دے حکم نال گھٹ گھٹ چوٹی ہوے دی دنیا دا روگ ہے بچے تیسرا دودھ پتر والی بریکیاں بڑی پتا کی ہے لوگ دھیان نہیں کرتے مال والے نہیں کوئی شہ نہیں آئی صاحب نہیں کبن بھی کونی ایسی غلط بیان نہیں کر کے اسی غلط بیان نہیں کر کے آخی جناب گپن ہے جی وہ پر نہیں پیار محبت کر کے برائے گی قدر ضرور ہے ان شاء اللہ حکم میرے پکی گرنٹن مگر گٹا تھانا چلا دے حکم نہ کوئی نہ کوئی نکل صاحب نہیں ہوگا تین ساڑھے تین بجے جناب کھڑی ہے پھر سر پی گئی جناب ادی کو بھائی جو سڑی ہے تارا جہیا پکیا پڑی پچھے ایمان خان صاحب جا بھی بھائی ہے جی
لو جی اللہ خیر کرے سارے بھراواں دی مہربانی محبت دا شکریہ جتھے جتھے بھرا ویڈیو ویکھدے ہو کمنٹس بھی کردے ہو لائک بھی اللہ پاک تہانوں اپنے حفظ و ایمان وچ رکھے تے صحت دے تندرستی دے ایمان والی اور صحت والی لمبی زندگی اللہ تعالیٰ تہانوں عطا کرے رہن دی دنیا تک جیو شاد تے آباد رہو لو جی نعرے دی آواز آوے تاجدار ختم نبوت زندہ باد پاکستان زندہ باد